बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस खास वीडियो में हम आपको यासीन शरीफ की फजीलत की वो प्यारी प्यारी बातें बताएंगे जिस पर अमल करके आप अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संवार सकते हैं। सूरह यासीन शरीफ की फजीलत। सूरह यासीन शरीफ की फजीलत में सबसे बड़ी फजीलत ये है कि सूरह यासीन शरीफ को कुरान का दिल भी कहा जाता है। हर मामले में जब अल्लाह के कलाम के जरिए मदद ली जाती है तो सूरह यासीन को पढ़ा जाता है और सूरह यासीन शरीफ के जरिए हर मुसीबत बला को खत्म किया जाता है और करोड़ों सवाब एक मोमिन बंदा अपने नामे आमाल में दर्ज करता है। यासीन शरीफ का वही मोमिन अपने रोजमर्रा की जिंदगी में विर्द करता है जो इसकी फजीलत और बरकतें जानता है। हमने इस वीडियो में यासीन शरीफ की 10 फजीलतें बतलाई हैं। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और साहब ए इकराम से साबित है। दोस्तों, आगे की वीडियो देखने से पहले वीडियो को अपने दोस्तों और अजीजों को शेयर करें और कयामत तक सदका ए जारिया का सवाब पाएं। सूरह यासीन का नमाजी अमल जो शाबान के महीने में शब ए बारात के दिन पढ़ी जाती है, जो आप किसी आम महीनों में भी पढ़ सकते हैं। 6 नवाफिल नमाज और बादे नवाफिल नमाज के हर 2 रकत के बाद यासीन शरीफ की तिलावत करके अपने मुर्दों को अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के नजदीक रखे और अपनी दुआ इंशा अल्लाह पूरा होता पाए। सूरह यासीन शरीफ अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला का एक ऐसा कलाम है जिसकी फजीलत अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया है और अल्लाह के रसूल के बाद इस कुरानी कलाम की अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के नेक बंदों सहाबाए कराम, ताबईन, तबे ताबईन और बड़े बड़े उलमा ने फजीलत बयान की है। हजरत सैयदुना मालिक बिन यसार रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, सरकारे वाला तबार, हम बेकसों के मददगार, शफीए रोजे शुमार, 2 आलम के मालिको मुख्तार, हबीबे परवरदिगार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरह यासीन कुरान का दिल है, जो इसे अल्लाह की रिजा और आखिरत की बेहतरी के लिए पढ़ेगा उसकी मगफिरत कर दी जाएगी। हजरत सैयदुना अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, रसूल अकरम नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक हर चीज का एक दिल है और कुरान का दिल सूरह यासीन है, और जो एक मर्तबा सूरह यासीन पढ़ेगा अल्लाह ताला उसके लिए 10 मर्तबा कुरान पढ़ने का सवाब लिखेगा। हजरत सैयदुना इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, नबी अकरम नूरे मुजस्सम सरकारे 2 आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी ख्वाहिश है कि सूरह यासीन मेरी उम्मत के हर इंसान के दिल में हो। हजरत सैयदुना अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, हुजूर अकरम रसूल अकरम शाह बनी आदम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हमेशा हर रात यासीन शरीफ की तिलावत करता रहा फिर मर गया तो वो शहीद मरेगा। हजरत सैयदुना अता बिन अबू रबाह रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, शहनशाह मदीना सुरूर कल्बोसीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स दिन की इब्तिदा में यासीन शरीफ की तिलावत करेगा उसकी हाजात पूरी कर दी जाएंगी। हजरत सैयदुना इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, जो शख्स बवक्ते सुबह यासीन शरीफ की तिलावत करे उसे शाम तक उस दिन की आसानी अता की गई, और जिस शख्स ने रात की इब्तिदा में इसकी तिलावत की उसे सुबह तक उस रात की आसानी दी गई। हजरत सैयदुना जाबिर बिन समुरह रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं, हुजूर पाक साहिबे लौलाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सुबह के वक्त यासीन शरीफ की तिलावत फरमाया करते थे। हजरत सैयदुना अबू किलाबा रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं, जिसने सूरह यासीन की तिलावत की उसकी मगफिरत हो जाएगी, जिसने भूख के वक्त पढ़ी वो सैर हो जाएगा, जो रास्ता भूल जाने के वक्त पढ़े उसे रास्ता मिल जाएगा, जो गुमशुदा चीज के लिए पढ़े उसे पालेगा, और जिसने खाने के वक्त उसके कम होने की हालत में तिलावत की
तो वो उसे किफायत करेगा। जिसने किसी मरने वाले के पास इसकी तिलावत की, उस पर नरमी की जाएगी। जिसने किसी ऐसी औरत के पास इसकी तिलावत की जिस पर बच्चे की विलादत तंग हो, उस पर आसानी होगी। और जिसने इसकी तिलावत की, गोया कि उसने 11 मर्तबा कुरान पाक की तिलावत की। और हर चीज के लिए दिल है, और कुरान का दिल सूरह यासीन है। हजरत सैयदुना अबू जाफर मोहम्मद बिन अली रदियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है, फरमाते हैं, जो शख्स अपने दिल में सख्ती पाए तो वो एक पियाले में सूरह यासीन को जाफरान से लिखे, फिर उसे पी जाए। हजरत सैयदुना अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है, अल्लाह के महबूब दानाए गुयूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने अल्लाह ताला की रिजा पाने के लिए किसी भी शब में यासीन शरीफ की तिलावत की तो उसकी मगफिरत कर दी जाएगी। सुभान अल्लाह अज्जव जल्ला। मोहतरम अजीज दोस्तों, सूरह यासीन शरीफ की फजाइलो बरकात इतनी ज्यादा है तो क्यों ना हम हर रोज इसकी तिलावत करें। और अगर तिलावत ना कर पाए तो इसकी तिलावत सुन तो सकते ही हैं। तो चलिए दोस्तों, यासीन शरीफ की तिलावत सुनते हैं तर्जुमे के साथ और इसके फजाइलो बरकात से मालामाल होते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह की पनाह मांगता हूँ शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान रहमत वाला। यासीन वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिन मुस्तकीम। यासीन हिकमत वाले कुरान की कसम, बेशक तुम सीधी राह पर भेजे गए हो। तंजीलल अज़ीज़िर रहीम लितुन्ज़िर कौमन मा उन्ज़िर आबाउहुम फहुम गाफिलून। इज्जत वाले मेहरबान का उतारा हुआ ताकि तुम उस कौम को डर सुनाओ जिसके बाप दादा न डराए गए तो वो बेखबर है। लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फहुम ला युमिनून। इन्ना जअलना फी अअनाक़िहिम अग़लालन फहिय इलल अज़क़ान फहुम मुक़महून। है बेशक उनमें अक्सर पर बात साबित हो चुकी है तो वो ईमान न लाएंगे। हमने उनकी गर्दनों में तौक कर दिए हैं कि वो ठोरियों तक रहें तो ये ऊपर को मुंह उठाए रह गए। वजअलना मिन बैनि ऐदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। और हमने उनके आगे दीवार बना दी और उनके पीछे एक दीवार और उन्हें ऊपर से ढाक दिया तो उन्हें कुछ नहीं सूझता। वस्सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून। और उन्हें एक सा है तुम उन्हें डराओ या ना डराओ वो ईमान लाने के नहीं। इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ ज़िक्र व ख़शियर रहमान बिल ग़ैब फबश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम। तुम तो उसी को डर सुनाते हो जो नसीहत पर चले और रहमान से बेदेखे डरे तो उसे बख्शिश और इज्जत के सवाब की बशारत दो। इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम व कुल्ल शैइन अहसयनाहु फी इमामिन मुबीन। बेशक हम मुर्दों को जिलाएंगे और हम लिख रहे हैं जो उन्होंने आगे भेजा
اور جو نشانیاں پیچھے چھوڑ گئے، اور ہر چیز ہم نے گن رکھی ہے ایک بتانے والی کتاب میں۔ واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، اور ان سے مثال بیان کرو اس شہر والوں کی جب ان کے پاس فرشتے آئے۔ إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون۔ جب ہم نے ان کی طرف 2 بھیجے، پھر انہوں نے ان کو جھٹلایا تو ہم نے تیسرے سے زور دیا۔ اب ان سب نے کہا کہ بے شک ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں۔ قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون۔ بولے تم تو نہیں مگر ہم جیسے آدمی، اور رحمان نے کچھ نہیں اتارا، تم نرے جھوٹے ہو۔ قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين۔ وہ بولے ہمارا رب جانتا ہے کہ بے شک ضرور ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں، اور ہمارے ذمے نہیں مگر صاف پہنچا دینا۔ قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم۔ بولے ہم تمہیں منحوس سمجھتے ہیں، بے شک تم اگر باز نہ آئے تو ضرور ہم تمہیں سنسار کریں گے، اور بے شک ہمارے ہاتھوں تم پر دکھ کی مار پڑے گی۔ قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون۔ انہوں نے فرمایا تمہاری نحوست تو تمہارے ساتھ ہے، کیا اس پر بدکتے ہو کہ تم سمجھائے گئے، بلکہ تم حد سے بڑھنے والے لوگ ہو۔ وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون۔ اور شہر کے پرلے کنارے سے ایک مرد دوڑتا آیا، بولا اے میری قوم، بھیجے ہوں کی پیروی کرو، ایسوں کی پیروی کرو جو تم سے کچھ نیک نہیں مانگتے اور وہ راہ پر ہیں۔ وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون۔ اور مجھے کیا ہے کہ اس کی بندگی نہ کروں جس نے مجھے پیدا کیا، اور اسی کی طرف تمہیں پلٹنا ہے۔ کیا اللہ کے سوا اور خدا ٹھہراؤں کہ اگر رحمان میرا کچھ برا چاہے تو ان کی سفارش میرے کچھ کام نہ آئے، اور نہ وہ مجھے بچا سکے۔ إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون۔ بے شک جب تو میں کھلی گمراہی میں ہوں، مقرر میں تمہارے رب پر ایمان لایا تو میری سنو۔ اس سے فرمایا گیا کہ جنت میں داخل ہو، کہا کسی طرح میری قوم جانتی۔ بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند
जैसी मेरे रब ने मेरी मगफिरत की और मुझे इज्जत वालों में किया, और हमने उसके बाद उसकी कौम पर आसमान से कोई लश्कर न उतारा और न हमें वहां कोई लश्कर उतारना था। إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون वह तो बस एक ही चीख थी जब ही वो बुझ कर रह गए, और कहा गया कि हाय अफसोस उन बंदों पर जब उनके पास कोई रसूल आता है तो उससे ठट्टा ही करते हैं। ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون क्या उन्होंने न देखा हमने उनसे पहले कितनी संतें हलाक फरमाई कि वो अब उनकी तरफ पलटने वाले नहीं, और जितने भी हैं सबके सब हमारे हुजूर हाजिर लाए जाएंगे। وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون और उनके लिए एक निशानी मुर्दा जमीन है, हमने उसे जिंदा किया और फिर उससे अनाज निकाला तो उसमें से खाते हैं। وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون और हमने उसमें बाग बनाए खजूरों और अंगूरों के, और हमने उसमें कुछ चश्मे बहाए कि उसके फलों में से खाएं, और ये उनके हाथ के बनाए नहीं तो क्या हक न मानेंगे। سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون पाकी है उसे जिसने सब जोड़े बनाए उन चीजों से जिन्हें जमीन उगाती है, और खुद उनसे और उन चीजों से जिनकी उन्हें खबर नहीं, और उनके लिए एक निशानी रात है, हम उस पर से दिन खींच लेते हैं जब भी वो अंधेरों में हैं। والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم और सूरज चलता है अपने एक ठहराव के लिए, यह हुक्म है जबरदस्त इन वाले का, और चांद के लिए हमने मंजिलें मुकर्रर की यहाँ तक कि फिर हो गया जैसे खजूर की पुरानी डाली टहनी। لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون सूरज को नहीं पहुंचता कि चांद को पकड़ ले, और न रात दिन पर सबकत ले जाए, और हर एक एक घेरे में तैर रहा है। وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون और उनके लिए एक निशानी यह है कि उन्हें उनके बुजुर्गों की पीठ में हमने भरी किश्ती में सवार किया, और उनके लिए वैसी ही किश्तियां बना दी जिन पर सवार होते हैं। وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين और हम चाहें तो उन्हें डुबो दें
تو نہ کوئی ان کی فریاد کو پہنچنے والا ہو اور نہ وہ بچائے جائیں، مگر ہماری طرف کی رحمت اور ایک وقت تک برتنے دینا۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ۔ اور جب ان سے فرمایا جاتا ہے ڈرو تم اس سے جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے آنے والا ہے، اس امید پر کہ تم پر مہر دیا ہو تو منہ پھیر لیتے ہیں، اور جب کبھی ان کے رب کی نشانیوں سے کوئی نشانی ان کے پاس آتی ہے تو اس سے منہ ہی پھیر لیتے ہیں۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ۔ اور جب ان سے فرمایا جائے اللہ کے دیے میں سے کچھ اس کی راہ میں خرچ کرو تو کافر مسلمانوں کے لیے کہتے ہیں کہ کیا ہم اسے کھلائیں جسے اللہ چاہتا تو کھلا دیتا، تم تو نہیں مگر کھلی گمراہی میں۔ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً تَأْخُذُهُمْ وَهُمْ يَخِصِّمُونَ۔ اور کہتے ہیں کب آئے گا یہ وعدہ اگر تم سچے ہو، راہ نہیں دیکھتے مگر ایک چیخ کی کہ انہیں آ لے گی جب وہ دنیا کے جھگڑے میں پھنسے ہوں گے۔ فَلَا يَسْتَطِيعُونَ تَوْصِيَةً وَلَا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ يَرْجِعُونَ۔ تو نہ وصیت کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر پلٹ کر جائیں۔ وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَن بَعَثَنَا مِن مَّرْقَدِنَا هَٰذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَٰنُ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ۔ اور پھونکا جائے گا سور جبھی وہ برو سے اپنے رب کی طرف دوڑتے چلیں گے، کہیں گے ہائے ہماری خرابی، کس نے ہمیں سوتے سے جگا دیا، یہ ہے وہ جس کا رحمان نے وعدہ دیا تھا اور رسولوں نے حق فرمایا۔ إِن كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ۔ وہ تو نہ ہوگی مگر ایک چنگھاڑ جبھی وہ سب کے سب ہمارے حضور حاضر ہو جائیں گے، تو آج کسی جان پر کچھ ظلم نہ ہوگا اور تمہیں بدلہ نہ ملے گا مگر اپنے کیے کا۔ إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ هُمْ وَأَزْوَاجُهُمْ فِي ظِلَالٍ عَلَى الْأَرَائِكِ مُتَّكِئُونَ۔ بے شک جنت والے آج دل کے بہلاووں میں چین کرتے ہیں، وہ اور ان کی بیویاں سایوں میں ہیں، تختوں پر تکیا لگائے۔ لَهُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَلَهُم مَّا يَدَّعُونَ سَلَامٌ قَوْلًا مِّن رَّبٍّ رَّحِيمٍ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ۔ ان کے لیے اس میں میوہ ہے اور ان کے لیے ہے اس میں جو مانگے، ان پر سلام ہوگا مہربان رب کا فرمایا ہوا، اور آج الگ پھٹ جاؤ اے مجرموں۔ أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ
مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم اے آدم کی اولاد، کیا میں نے تم سے عہد نہ لیا تھا کہ شیطان کو نہ پوجنا؟ بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور میری بندگی کرنا یہ سیدھی راہ ہے۔ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنتُمْ تُوعَدُونَ اصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنتُمْ تَكْفُرُونَ۔ اور بے شک اس نے تم میں سے بہت سی خلقت کو بہکا دیا، تو کیا تمہیں عقل نہ تھی؟ یہ ہے وہ جہنم جس کا تم سے وعدہ دیا تھا، آج اسی میں جاؤ بدلہ اپنے کفر کا۔ اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون۔ آج ہم ان کے منہوں پر مہر کر دیں گے، اور ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے، اور ان کے پاؤں ان کے کیے کی گواہی دیں گے، اور اگر ہم چاہتے تو ان کی آنکھیں مٹا دیتے، پھر لپک کر رستے کی طرف جاتے تو انہیں کچھ نہ سوچتا۔ وَلَوْ نَشَاءُ لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَى مَكَانَتِهِمْ فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ۔ اور اگر ہم چاہتے تو ان کے گھر بیٹھے ان کی صورتیں بدل دیتے، نہ آگے بڑھ سکتے نہ پیچھے لوٹتے۔ وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ وَمَا عَلَّمْنَاهُ الشِّعْرَ وَمَا يَنبَغِي لَهُ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ وَقُرْآنٌ مُبِينٌ۔ اور جسے ہم بڑی عمر کا کریں، اسے پیدائش سے الٹا پھیریں تو کیا سمجھتے نہیں؟ اور ہم نے ان کو شعر کویتا کہنا نہ سکھایا، اور نہ وہ ان کی شان کے لائق ہے، وہ تو نہیں مگر نصیحت اور روشن قرآن۔ لِيُنذِرَ مَن كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا خَلَقْنَا لَهُم مِّمَّا عَمِلَتْ أَيْدِينَا أَنْعَامًا فَهُمْ لَهَا مَالِكُونَ۔ کہ اسے ڈرائے جو زندہ ہو اور کافروں پر بات ثابت ہو جائے۔ اور کیا انہوں نے نہ دیکھا کہ ہم نے اپنے ہاتھ کے بنائے ہوئے چوپائے ان کے لیے پیدا کیے، تو یہ ان کے مالک ہیں۔ وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ۔ اور انہیں ان کے لیے نرم کر دیا تو کسی پر سوار ہوتے ہیں اور کسی کو کھاتے ہیں، اور ان کے لیے ان میں کئی طرح کے نفع اور پینے کی چیزیں ہیں، تو کیا شکر نہ کریں گے؟ وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ لَا يَسْتَطِيعُونَ نَصْرَهُمْ وَهُمْ لَهُمْ جُندٌ مُحْضَرُونَ۔ اور انہوں نے اللہ کے سوا اور خدا ٹھہرا لیے کہ شاید ان کی مدد ہو، وہ ان کی مدد نہیں کر سکتے، اور وہ ان کے لشکر سب گرفتار حاضر آئیں گے۔ فَلَا يَحْزُنكَ قَوْلُهُمْ إِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِن نُّطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُّبِينٌ۔ تو تم ان کی بات کا غم نہ کرو، بے شک ہم جانتے ہیں جو وہ چھپاتے ہیں اور ظاہر کرتے ہیں۔
اور کیا آدمی نے نہ دیکھا کہ ہم نے اسے پانی کی بوند سے بنایا جب ہی وہ کھلا جھگڑالو ہے۔ وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم۔ اور ہمارے لیے کہاوت کہتا ہے، اور اپنی پیدائش بھول گیا، بولا ایسا کون ہے کہ ہڈیوں کو زندہ کرے جب وہ بالکل گل گئی؟ تم فرماؤ انہیں وہ زندہ کرے گا جس نے پہلی بار انہیں بنایا، اور اسے ہر پیدائش کا علم ہے۔ الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم۔ جس نے تمہارے لیے ہرے پیڑ میں آگ پیدا کی جب ہی تم اس سے سلگاتے ہو، اور کیا وہ جس نے آسمان اور زمین بنائے ان جیسے اور نہیں بنا سکتا؟ کیوں نہیں؟ اور وہی ہے بڑا پیدا کرنے والا، سب کچھ جانتا۔ انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون۔ اس کا کام تو یہی ہے کہ جب کسی چیز کو چاہے تو اس سے فرمائے ہو جا، وہ فوراً ہو جاتی ہے۔ تو پاکی ہے اسے جس کے ہاتھ ہر چیز کا قبضہ ہے، اور اسی کی طرف پھیرے جا۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ عز جل نے سچ فرمایا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ عز جل ہم سبھی کو قرآن اور اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور کوشش کیجئے گا قرآن شریف کو سمجھنے کی۔ ویڈیو کو ثواب کی نیت سے آگے شیئر کریں تاکہ قیامت تک صدقہ جاریہ کا ثواب آپ کو بھی ملتا رہے، اور یہ آپ کے اور میرے ہم سبھی کے نجات کا ذریعہ بنے۔ قرآن شریف کی اور زیادہ معلومات کے لیے ہمارے چینل نسیم وائس سرکھیج کو سبسکرائب ضرور کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔